बड़ियां आशक मजाज अखां तेरियां वे बदो बदी लड़ी जांदियां। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं सईद खान नियाजी और दोस्तों चैनल फिल्मी लोग की एक और नई इंटरेस्टिंग एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, पाकिस्तानी फिल्मों की अदाकारा, पाकिस्तानी पंजाबी फिल्मों की जट्टी अदाकारा अंजुमन, जिनकी एक लेगेसी है, जिनका कामयाब दौर 1970 1980 से लेकर 1990 तक रहा। बूम बूम फिल्में दी इन्होंने अपने इस दौर में। सुल्तान राय साहब के साथ इनका पेयर था। इतनी कामयाब अदाकारा, फिल्म इंडस्ट्री के ऊपर दहाइयों से राज करने वाली अदाकारा, आखिर अपनी अज़दवाजी हैसियत में कामयाब क्यों ना हुई? क्या वजह रही कि उनकी शादियां नाकाम हुई? और क्या वजह रही कि अदाकारा अंजुमन, जिनको क्रिटिसाइज किया जाता रहा कि ये दौलत की पुजारी औरत है, मुख्तलिफ मैटर्स के इन्होंने दूसरी शादी किस लिए की, क्या वजह थी कि दूसरी शादी भी नाकाम हो गई, मुबीन मलिक का कत्ल और मुबीन मलिक से शादी की वजूहात, ये सारी की सारी बातें आपके साथ इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल फिल्मी लोग को सब्सक्राइब कर लें और साथ बने घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आपका और हमारा साथ जुड़ा रहे। दोस्तों, अदाकारा अंजुमन, जिन्होंने फिल्म सूरत से 1973 में अपने काम का आगाज़ किया था, एक छोटा रोल था, लेकिन 1974 में 1974 में इन्होंने मोहम्मद अली की इमा पर, यानी कि मोहम्मद अली साहब इनको लेकर आए थे फिल्म वादे की जंजीर में अगेंस्ट वहीद मुराद के एज ए हीरोइन। ये फिल्म भी इतनी मकबूल ना हुई। उस वक्त अंजुमन एक पतली सी लड़की हुआ करती थी। उर्दू फिल्मों में नाकामी के बाद अंजुमन ने रुख किया पंजाबी फिल्मों का। अब जैसे ही अंजुमन अदाकारा पंजाबी फिल्मों में आई तो फिल्म शेर खान, फिल्म जानवर आम और साला साहब, ये तीन फिल्में इन्होंने दी और ये तीनों की तीनों फिल्में बॉक्स ऑफिस के ऊपर हिट रहीं और इन तीनों फिल्मों ने डायमंड जुबली मनाई। उसके बाद अंजुमन का एज ए पंजाबी हीरोइन का बाकायदा कैरियर स्टार्ट हो गया, क्योंकि पूरी पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में इतने लंबे कद की, इतनी खूबसूरत शक्ल की, भरा हुआ मुंह, लंबा पंजाबी जट्टी जैसा कद, जो कि ऐसे जिस्मानी खदोखाल थे कि उस वक्त पंजाब के हर नौजवान की आइडियल थी। बैसियत, जिस्मानी खदोखाल और शक्ल सूरत के लिहाज से अंजुमन एक आइडियलिस्ट, पंजाब की जट्टी का इसको टाइटल दिया गया था कि ऐसी होनी चाहिए पंजाब की जट्टी। मखरूती ठोड़ी, लंबा कद और ये इनके जिस्मानी खदोखाल थे। और उस वक्त अंजुमन हर किसी के दिल में घर कर गई थी, चाहे वो फिल्म बीन थे, चाहे वो फिल्म मेकर थे, चाहे वो आर्टिस्ट थे, चाहे वो हीरोज थे, हर किस्म के दिल में घर कर गई थी। इवन के सुल्तान राय साहब भी बाज़ औक़ात जज्बाती हो जाया करते थे अंजुमन की वजह से। और सुल्तान राय साहब अंजुमन किसी दूसरे हीरो के साथ जब आती तो सुल्तान राय साहब को अच्छा ना लगता। अगर कोई कोई सेट के ऊपर अंजुमन को कुछ झड़कता तो तभी सुल्तान राय साहब अंजुमन को डिफेंड किया करते थे और अंजुमन उसके साथ बहुत ज़्यादा मजाक भी किया करती थी सुल्तान राय साहब के साथ। अब दोस्तों, जूं जूं दौर गुजरता गया, अंजुमन एक से एक सुपरहिट फिल्में दे रही हैं। अब जो औरत या जिस लड़की का ताल्लुक शोबिज़ इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री या ड्रामा इंडस्ट्री के साथ होता है, अब उसने शादी तो करनी होती है। अब कुछ हीरोइन ऐसी हैं जिन्होंने शादी नहीं की, कुछ है बहुत सी ऐसी हैं जिन्होंने शादियां की और शादियां नाकाम हुई। अब अंजुमन का भी दिल किया कि वो भी घर बसाए, तो अंजुमन ने उस वक्त के इनकम टैक्स कमिश्नर मुबीन मलिक के साथ शादी कर ली। मुबीन मलिक के साथ अंजुमन की शादी हो गई और मुबीन मलिक जो कि एक बहुत बड़े ऑफिसर थे, उनके पास दौलत, जायदाद, पैसा, और वो भी इनकम टैक्स में थे, काफ़ी कोठियां थी, काफ़ी बंगले, बाहर के मुल्क में भी, लंदन में भी उनका फ्लैट था। तो अंजुमन ने उनके साथ शादी कर ली। अब ये शादी अंजुमन ने, ज़रूरी बात है, किसी गरीब के साथ उसने की नहीं, अमीर के साथ तभी की कि अमीर उसको आसाइशें देगा, अमीर की वजह से उसके पास दौलत आएगी, उसके पास माल आएगा। तो उसी माल और दौलत की हवस की खातिर अंजुमन ने मुबीन मलिक से क्या कर ली, शादी कर ली। आगे मुबीन मलिक भी एक ऐसी औरत की तलाश में थे कि जिसका लंबा कद हो, खूबसूरत हो, और उस वक्त अंजुमन का दौरा था, अंजुमन उसके लिए एक आइडियल थी। तो मुबीन मलिक ने अपनी हुस्न की लालच पूरी करने के लिए,
حسن پرستی کے عالم میں مبین ملک نے انجمن سے کیا کر لی؟ شادی، کیونکہ اس وقت انجمن ہر کسی کا خواب ہوا کرتی تھی۔ اب ان کی شادی ہو گئی، شادی ہونے کے بعد ان کے 3 بچے ہوئے، ذیشان بیٹا، عدنان بیٹا اور ایمان بیٹی۔ اب کہانی میں ٹوسٹ آ رہا ہے، ایک انٹرمیشن آ رہا ہے جس طرح فلموں میں ہوتا ہے۔ 2009 میں سوشل میڈیا کے اوپر، ٹیلی ویژن میڈیا کے اوپر یہ بات چل پڑی کہ انجمن کی ڈیورس ہو گئی ہے، مبین ملک نے اس کو طلاق دے دی ہے۔ انجمن اب ایک طلاق یافتہ عورت رہی ہے، اب شادی شدہ نہیں رہی۔ بہت زیادہ کرٹیسائز ہونے لگ گیا مبین ملک اور انجمن کا یہ رشتہ۔ 2009 میں اخباروں کی زینت بنا یہ قصہ کہ ان کی ڈیورس ہو گئی ہے۔ اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اب 2013 میں جب مبین ملک واپس آئے پاکستان، عید کا دن تھا، اور 2013 میں مبین ملک کو بہیمانہ طریقے سے قتل کر دیا گیا لاہور ہی میں۔ اتنی گولیاں برسائی گئی گاڑی کے اوپر کہ گاڑی جس طرح چھید و چھید ہو گئی تھی۔ اب انجمن آ گئی، اور انجمن نے جیسے ہی مبین ملک، یعنی کہ مبین ملک جب ان کی ڈیتھ ہو گئی، لازمی بات ہے اتنی زیادہ بلٹس ہٹ کر گئی تھی ان کی باڈی کو، تو فوراً سے انجمن آتی ہے اور میڈیا کے آگے آ کے بیان دیتی ہے کہ میری کوئی مبین ملک کے ساتھ ڈیورس نہیں ہوئی تھی۔ حالانکہ یہ کلیم اس وقت انجمن نے نہیں کیا تھا، 2009 میں نہیں کیا تھا، یہ اب کلیم کر رہے ہیں 2013 میں آفٹر دا ڈیتھ آف مبین ملک۔ اب دوستو آپ خود سمجھدار ہیں کہ اگر انجمن کی اور مبین ملک کی 2009 میں ڈیورس نہیں ہوئی تھی، طلاق نہیں ہوئی تھی، تو اس وقت انجمن نے میڈیا کے اوپر آ کر کیوں نہیں بیان دیا تھا؟ آفٹر دا ڈیتھ آف مبین ملک نے انجمن نے آ کے بیان دیا کہ جی میری مبین ملک کے ساتھ کوئی طلاق نہیں ہوئی، ہم نے تعلقات کے لیے رجوع کر لیا تھا ایک دوسرے کے ساتھ، تو یہ افواہیں تھیں، میں اب بھی مبین ملک کے نکاح میں ہوں۔ اب معاملہ کیا چل رہا ہے؟ وہی پراپرٹی والا، وہی دولت والا، کیونکہ جس عورت کو طلاق ہو جاتی ہے تو شوہر کی دولت کے اوپر اس کا کوئی حق نہیں رہتا، اور جس کی طلاق نہیں ہوتی تو وہ اب مالکن ہوتی ہے۔ خیر، یہ ڈکلیریشن ہو گئی انجمن کی طرف سے کہ کوئی طلاق نہیں ہوئی، میں اب بھی اس کے نکاح میں ہوں، ہم نے بعد میں رجوع کر لیا تھا، یہ محض افواہیں ہیں طلاق والی۔ تو خیر یہ کہانی کے سامنے آتی ہے۔ پھر دوستو 2019 میں انجمن نے ایک اور اپنے پرستار لکی علی سے شادی کر لی۔ اب لکی علی بہت بڑے بزنس مین، بہت بڑا مال و دولت ان کے پاس پیسہ، اور لکی علی بھی چونکہ جوانی میں، حالانکہ لکی علی انجمن سے چھوٹے تھے عمر میں، لیکن جوانی میں انجمن کی فلمیں دیکھتے رہے ہوں گے، وہ بھی انجمن کے پرانے عاشق تھے، پرانے پرستار تھے۔ تو جیسے ہی انجمن بیوہ ہوئی تو لکی علی نے پرپوزل، انجمن نے ان کے ساتھ شادی کر لی۔ 2019 میں شادی ہوئی، اور جیسے ہی لکی علی، یہ بھی 2020 میں ان کی 1 سال بعد طلاق ہو گئی۔ کیوں ہو گئی؟ کیونکہ انجمن کو دولت کی ضرورت تھی، اور لکی علی کو چاہت تھی کہ میں بھی کیونکہ اپنے وقت کی بہت بڑی ایک فلمی ایکٹریس تھی، ایک خوبصورت، اس کے دل میں بھی، لکی علی کے دل میں بھی تھا کہ میں بھی اسے شادی کروں۔ پھر انہوں نے اپنی شادی کا یہ شوق پورا کر لیا، بس شوق ہی پورا ہوا، انجمن کا دولت کا شوق پورا ہوا۔ کہتے ہیں کہ حق مہر میں انجمن نے 2 کروڑ لکھوا لیے تھے لکی علی سے، گاڑیاں، بنگلے مختلف وہ بھی لکھوا لیے تھے۔ تو خیر 1 سال بعد یعنی کہ انجمن کی بھی خواہش پوری ہوگی دولت والی، اور لکی علی کی بھی خواہش پوری ہوگی انجمن سے شادی والی۔ دونوں کی جب خواہشات پوری ہوگی تو لاسٹ میں کیا ہوگی؟ ڈیورس ہوگی۔ اب یہ سارے معاملات ہوتے ہیں دوستو۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی اداکارہ بے شک شادی کرے، لیکن شادی اس شخص سے کرے جو اس کو عزت دے، جو اس عورت پہ اعتماد کرے، جو اس عورت کا احساس کرے، اس سے شادی کرنی چاہیے۔ اکثر اداکارائیں، شوبز کی آرٹسٹ ایسے بڑے سرمایہ داروں سے شادی کر لیتی ہے دولت کی وجہ کی خاطر، جس کی وجہ سے وہ ناکام ہو جاتی ہے، کیونکہ دولت سے گھر بنتے ہیں، گھر بستے نہیں ہیں۔ اب انجمن کے دوسرے کیریئر کے جانب آ جاتے ہیں۔ انجمن نے 1999 میں، یعنی کہ جب پاکستان فلم انڈسٹری کو چھوڑا نا، 96 کے بعد جب چھوڑا، 96 کے بعد انجمن نے جب فلم انڈسٹری کو چھوڑا سلطان رائی کی موت کے بعد، تو پھر 1999 میں دوبارہ 3-4 سال بعد واپس پلٹ کے آئیں۔ انہوں نے فلم کی شان کے ساتھ پہلی چودرانی، جو کہ اتنی زیادہ بزنس نہیں کر سکی۔ سیکنڈ فلم انہوں نے کی جگ ماہی غلام محی الدین کے ساتھ، وہ بھی ناکام ہوئی، اتنی زیادہ بزنس نہیں کر سکی۔ پھر انہوں نے تیسری فلم کی پیگا سعود کے ساتھ، اور اس فلم کرنے کے بعد یعنی کہ لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ سعود اور انجمن کا چونکہ پیئر تھا، ہیرو ہیروئن کے روپ میں آئے تھے،
تو ماں پتر لوگوں نے کہنا شروع کر دیا. اب انجمن سب کو چھوڑ چھاڑ کے وہ واپس پہ لندن چلی گئی تھی مبین ملک کے پاس. حالانکہ بعد میں انجمن نے 2 فلمیں اور بھی کی، جو کہ انجمن کے ادھر چلے جانے کے بعد نا برطانیہ 2 فلمیں ان کی اور بھی آئی تھیں، جس کا ایک فلم کا نام پنجاب دی دھی اور دوسرا تھا جٹ دا ویر. یہ بعد میں کامیاب ہوئی، لیکن انجمن نے بعد میں پاکستانی فلم انڈسٹری کی طرف پلٹ کر بھی نہیں دیکھا. دوستو نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک سعید خان نیازی کی دیجیے اجازت. اللہ حافظ.